अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को नैना वॉइस की तरफ से खुश आमदीद। जी तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। इसी के साथ हम शुरुआत करते हैं हमारे आज की नावल ब्लैक वर्ड की। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हाँ, लेकिन मुझे यकीन है कि तुम्हारी याददाश्त अभी ताज़ा होगी। इमरान का लहजा बेहद संजीदा था। बास अजीम विश डॉक्टरों के डॉक्टर बूढ़े मोमो ने मुझे बताया था कि लाहोशा की रूह दुनिया पर अंधेरे मुसलत करने की कोशिश में मसरूफ़ है। लेकिन अजीम विश डॉक्टरों के डॉक्टर बूढ़े मोमो ने उस स्याह मोती को राजौरी के माबद में महफूज कर दिया है, और राजौरी माबद में ना अंधेरों का देवता त्योमा दाखिल हो सकता है और ना लाहोशा की रूह। इसलिए लाहोशा की रूह अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकती। जोसेफ ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा, क्या तुम मालूम कर सकते हो कि वो स्याह मोती अभी तक राजौरी माबद में महफूज है या नहीं? इमरान ने कहा, मालूम तो कर सकता हूँ बॉस, लेकिन जोसेफ ने हिचकिचाते हुए कहा, तुम्हारा मतलब है कि तुम्हें उसके लिए मुकद्दस लकड़ी की ज़रूरत होगी, और मुकद्दस लकड़ी यहाँ दस्तयाब नहीं हो सकती। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, यस बॉस। जोसेफ ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, तुम्हें गलत फहमी हुई है जोसेफ। मुकद्दस लकड़ी यहाँ भी तैयार की जा सकती है। तुम्हारे पास वो छड़ी तो है जो तुमने तफरीह गाह में खरीदी थी। इमरान ने कहा, यस बात, लेकिन वो छड़ी तो मुकद्दस नहीं है। जोसेफ ने जवाब दिया, तुम वो छड़ी ले आओ और एक तेज़ चाकू भी ले आओ। मैं अभी उसे मुकद्दस लकड़ी में तब्दील कर देता हूँ। इमरान ने कहा, ठीक है मैं ले आता हूँ बॉस। जोसेफ ने कहा और तेज़ी से वापस मुड़ गया। ये सब क्या है इमरान साहब? मुझे शदीद उलझन हो रही है। सफदर ने इस बार उकताए हुए लहजे में कहा, तुम बस खामोश बैठे देखते रहो। ये आम अकली सतह से हटकर एक अलहदा निज़ाम है। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, इमरान साहब, लाहोशा बहुत बड़ा आलिम है। अफ्रीका तो क्या, दुनिया का कोई भी आदमी इस इल्म में उसका मुकाबला नहीं कर सकता। प्रोफेसर रज़ा ने मुंह बनाते हुए कहा, प्रोफेसर रज़ा, ये इल्म सिर्फ मिस्र में ही नहीं था, बल्कि उसके असल आलिम अफ्रीका के घने जंगलात में रहने वाले विच डॉक्टर थे। अफ्रीका की कदीम ज़बान में उसे वाओ वाओ जादू भी कहा जाता था, और विच डॉक्टर मोमो वाओ वाओ जादू का सबसे बड़ा आलिम था। तुम अभी देख लोगे कि तुम जो कुछ तुम रामीज़ के ज़रिए करना चाहते हो, वो जोसेफ एक आम सी छड़ी के ज़रिए करेगा। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, ओ क्या ये जोसेफ साहब इस इल्म के माहिर हैं? क्या ये विश डॉक्टर हैं? प्रोफेसर रज़ा ने चौंक कर पूछा। नहीं जोसेफ, ना इस इल्म का माहिर है और ना ही विश डॉक्टर है। और एक कुदरती ट्रांस है, आप समझते हैं ना ट्रांस किसे कहते हैं? ऐसा आदमी जिसने किसी भी सुपर नेचुरल कैफियत को महसूस करने और उसे आगे पहुंचा देने की कुदरती सलाहियत होती है। यही वजह है कि जब जोसेफ बच्चा था तो तमाम विश डॉक्टर उससे फितरी तौर पर मोहब्बत करते थे। इमरान ने वजाहत करते हुए कहा, उसी लम्हे जोसेफ अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक आम सी छड़ी थी, ऐसी छड़ी जो पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोग अक्सर अपने हाथों में रखते हैं। ये लीजिए बॉस। जोसेफ ने छड़ी इमरान की तरफ बढ़ाते हुए कहा, और साथ ही एक तेज धार चाकू भी इमरान की तरफ बढ़ा दिया। इमरान ने चाकू लेकर उस पर कुछ पढ़कर फूंका, और फिर उसने उस चाकू की मदद से उस छड़ी पर थोड़े थोड़े फासले पर महसूस अंदाज के निशानात लगाने शुरू कर दिए। काफ़ी निशानात के बाद उसने छड़ी जोसेफ की तरफ बढ़ा दी। ये लो, अब ये मुकद्दस छड़ी है, इमरान ने कहा, और जोसेफ के चेहरे पर यकलख्त इंतहाई अकीदत भरे तासरात उभर आए। उसने बड़े मुद्दबाना अंदाज में उस तरह छड़ी इमरान के हाथ से ली जैसे वो वाकई इंतहाई मुकद्दस चीज़ हो। प्रोफेसर रज़ा और सफदर दोनों हैरत से बुत बने ये सब कुछ देख रहे थे। सुनो जोसेफ, अगर स्याह मोती राजौरी मंदिर में महफूज हो तो फिर तुमने विश डॉक्टर मोमो की रूह से राब्ता कायम करके उससे मालूम करना है कि लाहुशा की रूह कुराए अर्ज़ के खिलाफ क्या साजिश कर रही है, और उस साजिश का क्या तोड़ है। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा, यस बॉस। जोसेफ ने भी उसी तरह इंतहाई संजीदा लहजे में कहा, और फिर वो एक तरफ कालीन पर सीधा पुश्त के बल लेट गया। उसने मुकद्दस छड़ी अपने सीने पर एक खास जगह पर महसूस अंदाज में रखी, और आंखें बंद करके उसने लंबे लंबे सांस लेने शुरू कर दिए। उस दौरान जवाना भी कमरे में आ गया था। वो भी एक तरफ खड़ा हैरत से ये सब कुछ होते देख रहा था। सफदर और प्रोफेसर रज़ा की नज़रें भी जोसेफ पर जमी हुई थी, जबकि इमरान की लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। जोसेफ का तना हुआ जिस्म आहिस्ता आहिस्ता ढीला पड़ता जा रहा था, और साथ ही उसके चेहरे के उजलात भी इस तरह ढीले पड़ते जा रहे थे जैसे उन उजलात में दौड़ता हुआ खून, जिसकी वजह से उन उजलात में तनाव था, गायब होता जा रहा था। उसके चेहरे पर इंतहाई शिकस्तगी और हस्तगी के तासरात नुमायां होते चले जा रहे थे। फिर जोसेफ का जिस्म एक लम्हे के लिए लहरा कर मुड़ने लगा। ऐसा सिर्फ चंद लम्हों के लिए ही हुआ। उसके बाद वो बिल्कुल साकित हो गया। काफ़ी देर बाद एक बार फिर उसके जिस्म को ज़ोरदार झटका लगा।
اس نے ایک بار پھر اکڑنا شروع کر دیا اور پھر جس طرح آہستہ آہستہ اس کا جسم ڈھیلا پڑا تھا اسی طرح آہستہ آہستہ دوبارہ تناؤ کی کیفیت میں آتا چلا گیا۔ اس کے چہرے کے عضلات بھی دوبارہ بننے لگے اور چند لمحوں بعد اس کا چہرہ دوبارہ نارمل کیفیت میں آ گیا اور اس کے ساتھ ہی اس نے آنکھیں کھول دی اور پھر چھڑی ایک طرف ہٹا کر وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ جوزف کی آنکھیں خون کی طرح گہری سرخ ہو رہی تھیں۔ باس میری ملاقات عظیم وش ڈاکٹر مومو کی روح سے ہو گئی ہے۔ سیاہ موتی ابھی تک راجوری کے مندر میں موجود ہے اور عظیم ڈاکٹر مومو نے بتایا ہے کہ لاہوشہ کی روح نادیدہ جہانوں میں پہنچ گئی تھی لیکن اسے وہاں سے نکال دیا گیا ہے اور اب لاہوشہ کی روح قرۂ ارض پر بھٹک رہی ہے لیکن اس کی کوشش ہے کہ وہ دوبارہ نادیدہ جہانوں میں پہنچ جائے۔ اور باس عظیم وش ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ وہ قرۂ ارض کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ عظیم وش ڈاکٹر مومو نے مجھے یہی بتایا ہے، جوزف نے تیز لہجے میں کہا۔ اوکے اب تم جا کر آرام کرو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور جوزف خاموشی سے اٹھا اور مقدس چھڑی اٹھائے اسی طرح خاموشی سے چلتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا، لیکن اس کی چال میں لڑکھڑاہٹ تھی۔ تمہاری سمجھ میں بات آ گئی ہے پروفیسر رضا؟ عمران نے مسکراتے ہوئے پروفیسر رضا سے مخاطب ہو کر کہا۔ کون سی بات؟ میری سمجھ میں تو کوئی بات نہیں آئی، پروفیسر رضا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ جوزف کے ذریعے ہمیں یہ پیغام دیا گیا ہے پروفیسر رضا کہ لاہوشہ کی روح کو نادیدہ جہانوں سے نکال دیا گیا ہے اور اب لاہوشہ کی روح کسی زانجر کی تلاش میں ہے تاکہ اس کی مدد سے دوبارہ نادیدہ جہانوں تک پہنچ سکے، اور لاہوشہ کی روح نے اس کے لیے تمہیں اعلیٰ کار بنانے کی کوشش کی ہے۔ تمہیں جو پیغام ملا ہے وہ نادیدہ جہانوں سے نہیں ملا بلکہ یہ پیغام لاہوشہ کی روح نے دیا ہے، اس لیے تاکہ تم زانجر کو تلاش کرو، اور جیسے ہی تم زانجر کو تلاش کر لو گے تمہارا خاتمہ کر کے زانجر لے اڑے گی اور پھر وہ اس زانجر کی مدد سے دوبارہ نادیدہ جہانوں سے رابطہ قائم کر کے اپنا انتقام پورا کرنے کی کوشش کرے گی، اس لیے تم زانجر کی تلاش چھوڑ دو، عمران نے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ یہ کیسے ممکن ہے عمران صاحب؟ لاہوشہ رامز کا سب سے بڑا عالم تھا، اس کی روح کے لیے رامز کی تلاش کوئی مشکل بات نہیں ہے، اسے کیا ضرورت ہے کہ وہ رامز کی تلاش کے لیے مجھے اعلیٰ کار بنائے؟ پروفیسر رضا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تو پھر تمہیں پوری طرح سے اس علم سے واقفیت نہیں ہے پروفیسر رضا، زانجر کو صرف انسانی احساسات کی مدد سے ہی تلاش کیا جا سکتا ہے، کوئی روح اسے تلاش نہیں کر سکتی۔ میرا مطلب ہے کہ وہ زانجر کو پہچان نہیں سکتی کیونکہ روح کے پاس وہ احساسات موجود نہیں ہوتے، ایک زندہ انسان میں موجود ہوتے ہیں، اس لیے لاہوشہ تمہاری مدد حاصل کرنے کے لیے مجبور ہے، اور چونکہ رامز پر صرف تم ریسرچ کر رہے ہو اس لیے لاہوشہ نے تمہارے ساتھ تعلق قائم کیا ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ کا مطلب ہے کہ میں ریسرچ چھوڑ دوں؟ پروفیسر رضا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ ریسرچ مت چھوڑے، صرف رامز کی تلاش بند کر دے، عمران نے کہا۔ اوکے ٹھیک ہے، مجھے اب آپ پر اعتماد ہو گیا ہے، اب آپ کی شکل مجھے ایسی لگ رہی ہے جس پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، ویسے مجھے آپ جیسے عالم سے مل کر بڑی مسرت ہوئی ہے، اب مجھے اجازت دیجیے، پروفیسر رضا نے کہا اور کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ صفدر پروفیسر رضا صاحب کو ان کی رہائش گاہ پر چھوڑ دو، عمران نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا اور صفدر سر ہلاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ پھر عمران انہیں باہر کار تک چھوڑنے آیا اور جب صفدر پروفیسر رضا کو کار میں بٹھا کر رانا ہاؤس سے باہر چلا گیا تو عمران واپس پلٹا اور سیدھا فون روم میں آ گیا۔ اس کے چہرے پر گہری سنجیدگی کے تاثرات موجود تھے۔ اس نے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ X2 رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے بلیک زیرو کی محسوس آواز سنائی دی۔ عمران بول رہا ہوں، عمران نے رنجیدہ لہجے میں کہا، اور پھر اس نے مختصر طور پر صفدر اور پروفیسر رضا سے ہوٹل میں ہونے والی ملاقات سے لے کر یہاں رانا ہاؤس میں اسے لے آنے اور یہاں ہونے والی تمام کارروائی بتا دی۔ پھر دوسری طرف سے بلیک زیرو نے X2 کے محسوس لہجے میں کہا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے اسے کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو، لیکن ظاہر ہے بحیثیت X2 وہ اس کا اظہار نہ کر سکتا تھا۔ مطلب جناب کی پاکیزہ کے خلاف سپر نیچرل سطح پر کوئی خوفناک سازش ہو رہی ہے۔ تفصیل پھر بتاؤں گا، فی الحال تو میں نے پروفیسر رضا کی ذہن میں یہ بات ڈال دی ہے کہ رامز کی تلاش نقصان دہ ہوگی، لیکن جو لوگ چاہتے ہیں کہ پروفیسر رضا رامز کو تلاش کرے وہ اب کھل کر سامنے آ جائیں گے، اس طرح ہم ان پر آسانی سے ہاتھ ڈال سکتے ہیں، عمران نے جواب دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اب پروفیسر رضا کی باقاعدہ نگرانی کرائی جائے، بلیک زیرو نے کہا۔ یس سر، یہ اب انتہائی ضروری ہے۔ آپ صفدر کو بریف کر دیں، وہ اپنے ساتھ کیپٹن شکیل کو شامل کر لے، یہ دونوں ہی اس کام کے لیے کافی ہوں گے، عمران نے جواب دیا۔ اوکے، دوسری طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ عمران نے ریسیور رکھ کر ایک طویل سانس لیا، اسی لمحے جوانا کمرے میں داخل ہوا۔ ماسٹر، جوزف کی حالت بے حد خراب ہے، آپ فون کر رہے تھے اس لیے میں باہر کھڑا رہا تاکہ آپ ڈسٹرب نہ ہوں، جوانا نے انتہائی تفتیش بھرے لہجے میں کہا۔ کیا ہوا اسے؟ عمران نے ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر شدید پریشانی کے تاثرات نمایاں ہو گئے تھے، اس کا جسم بری طرح مڑ توڑ رہا ہے اور اس کے منہ سے کراہیں نکل رہی ہیں، اس کی زبان بھی کافی حد تک باہر کو نکل آئی ہے اور آنکھیں بھی یوں لگ رہا ہے جیسے کوئی
नादीदा कुव्वत उसका गला दबा रही हो, जवाना ने कहा। ओहो, वेरी बैड, जल्दी करो, एक गिलास पानी लेकर उसके पास पहुंचो, मैं वज़ू करके आता हूँ, इमरान ने कहा और तेज़ी से बाथरूम की तरफ बढ़ गया। उसने जल्दी से जूते उतारे, जुराबें उतारी और फिर कोट उतार कर एक तरफ रखा, आस्तीन ऊपर की और फिर वज़ू करने में मसरूफ़ हो गया। वज़ू करने के बाद उसने दोबारा जुराबें पहनी, बूट पहने और कोट पहनकर वो तेज़ी से जोसेफ के महसूस कमरे की तरफ बढ़ गया। जोसेफ बेड पर लेटा हुआ था। उसकी हालत वाकई बहुत ख़राब थी। जोआना उसके सराहने खड़ा हो गया। उसके हाथ में पानी का गिलास था और उसके चेहरे पर शदीद परेशानी के तासरात नुमायां थे। इमरान कुर्सी घसीट कर जोसेफ के बिस्तर के पास बैठ गया। उसने जोआना के हाथ से पानी का गिलास लिया और उसके साथ ही उसने मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ना शुरू कर दिया। वो बार बार पढ़कर पानी की तरफ फूंक रहा था। काफ़ी देर तक ऐसा करने के बाद उसने पानी के छींटे जोसेफ के चेहरे और जिस्म पर मारे ताकि जोसेफ की मुसलसल बिगड़ती हुई हालत नॉर्मल हो जाए। इमरान बार बार छींटे मार रहा था और जब जोसेफ की ज़ुबान वापस उसके हलक में चली गई तो इमरान ने उसके जबड़े भींचे और ग्लास में मौजूद पानी उसके हलक में अंडेलना शुरू कर दिया। जोसेफ गटागट पानी पीता जा रहा था। जब ग्लास में मौजूद पानी का आखिरी कतरा उसके हलक से नीचे उतर गया तो इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए ग्लास एक तरफ रख दिया। अब जोसेफ के चेहरे पर बेपनाह सुकून था। अब उसे आराम करने दो, अब जब ये उठेगा तो बिल्कुल नॉर्मल होगा, इमरान ने कुर्सी से उठते हुए कहा। मास्टर, ये क्या चक्कर है? मेरी समझ में तो कोई बात नहीं आई। ये आपने पानी पर क्या पढ़ा है? क्या कोई मंत्र पढ़ा है? क्या आप जादूगर हैं? जोआना के लहजे में इंतहाई हैरत थी। ये मंत्र या जादू नहीं था जोआना, ये उसका तोड़ था। ये बातें तुम्हारी समझ में नहीं आएंगी, इमरान ने कमरे से बाहर आते हुए कहा। फिर भी मास्टर, आप मुझे कुछ तो बताइए। मुझे तो यूँ लग रहा है जैसे मैं किसी कदीम दौर में पहुंच गया हूँ। जोआना के लहजे में बेपनाह हैरत थी और इमरान हंस पड़ा। तुम कदीम और जदीद दौर का मसला नहीं है जोआना, इस दुनिया में सिर्फ वही निज़ाम नहीं है जिसे हमारी और तुम्हारी अकल समझती है। बेशुमार निज़ाम ऐसे हैं जो हमारी अकल और फ़हम से बालातर हैं। जोसेफ चूँकि काफ़ी तवील अरसे बाद ऐसे ही एक निज़ाम से मुतालिक हुआ है, इसलिए उसके तासरात इसके जिस्म पर पड़ रहे हैं। उसे ब्लैक वर्ड सिस्टम समझ लो। उन असरात का तोड़ नूर में है, रोशनी में, और अल्लाह ताला का मुक़द्दस कलाम सरापा नूर है। इसलिए मैंने कुरान मजीद की आयतें, जिन्हें माउज़तीन कहा जाता है, पढ़कर पानी पर फूंक मारकर जोसेफ को पिलाया है। इससे ब्लैक वर्ड के असरात ख़त्म हो गए हैं। माउज़तीन हर किस्म के जादू, बल्कि ब्लैक वर्ड सिस्टम को तोड़ने के लिए एक एक्सीर का दर्जा रखती है, इमरान ने जवाब दिया और फिर तेज़ से कदम उठाता हुआ गैराज की तरफ बढ़ गया जहां उसकी कार मौजूद थी। और जोआना के चेहरे पर इंतहाई हैरत के तासरात जैसे मुजस्सम होकर रह गए थे। दरवाजे पर दस्तक की मध्यम सी आवाज़ सुनते ही कुर्सी पर नीम दराज बूढ़े आदमी ने चौंक कर आंखें खोल दी। यस कामिन, उसने सीधा होकर बैठते हुए कहा। दूसरे लम्हे दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और एक अधेड़ उम्र आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसके जिस्म पर 3 पीस सूट था, जबकि बूढ़े ने 3 पीस सूट के ऊपर स्याह रंग का लिबादा ओढ़ रखा था और उस बूढ़े के सर पर एक मेहरूदी शक्ल की स्याह रंग के कपड़े की टोपी भी मौजूद थी। बूढ़ा क्लीन शेव था, लेकिन उसकी पलकें और भूनों के बाल बर्फ़ की तरह सफ़ेद थे। आओ लकी, क्या बात है? तुम्हारे चेहरे पर परेशानी के तासरात मौजूद हैं, बूढ़े ने कहा। उसका लहजा बेहद नर्म था। यस प्रोफेसर अल्बर्ट, जो इतला पाकिशा से मिली है वो इंतहाई परेशान किन है, आने वाले ने इंतहाई मुदबाना लहजे में कहा। बैठकर इत्मीनान से बात करो लकी, क्या इतला मिली है, क्या परेशानी है? बूढ़े प्रोफेसर अल्बर्ट ने कहा और आने वाला ढेर उम्र आदमी उसके सामने मौजूद एक कुर्सी पर मुदबाना अंदाज में बैठ गया। प्रोफेसर अल्बर्ट, प्रोफेसर रज़ा ने रामीस की तलाश ख़त्म कर दी है और अब वो वापस आने की तैयारी कर रहा है, विल्की ने जवाब दिया। तो प्रोफेसर अल्बर्ट बेइख्तियार चौंक पड़ा। क्या मतलब, क्यों? प्रोफेसर अल्बर्ट ने हैरत भरे लहजे में पूछा। मैंने प्रोफेसर रज़ा के जहन को पढ़ा है। हमारी सारी स्कीम उलट दी गई है। हमने उसके जहन में ये बात रासिख कर दी थी कि अगर रामीस ना मिल सका तो पूरी दुनिया शदीद खतरे की जद में आ जाएगी। लेकिन पाकिस्तान में कोई आदमी अली इमरान है, उसने प्रोफेसर रज़ा के जहन में ये बात बिठा दी है कि अगर उसने रामीस को तलाश कर लिया तो दुनिया खतरे की जद में आ जाएगी। इसलिए उसने उसकी तलाश बंद कर दी है, विल्की ने जवाब देते हुए कहा। ये कैसे हो सकता है? ये अली इमरान कौन है? ये लहजे में बेयकीनी के तासरात नुमायां थे। मैंने उसके जहन में जो कुछ पढ़ा है वो मैं तफसील से आपको बता देता हूँ। प्रोफेसर रज़ा जिस बिल्डिंग में रिहाइश पजीर है, वहाँ एक मुकामी आबादी जिसका नाम सफदर सईद है भी रहता है। प्रोफेसर रज़ा रामीस की तलाश में नाकाम होकर महसूस चिल्ला कर रहा था, इसलिए वो 3 रोज़ तक अपने कमरे से बाहर ना निकला। तो उस सफदर सईद को इस बिल्डिंग के लिफ्ट बॉय ने प्रोफेसर रज़ा के बारे में बताया और तशवीश जाहिर की कि वो 3 रोज़ से कमरे में बंद है, कहीं मर ना गया हो। दफ्तर प्रोफेसर रज़ा के कमरे में पहुंच गया और वो प्रोफेसर रज़ा को जबरन अपने साथ एक होटल में ले गया। वहां एक नौजवान जिसका नाम अली इमरान है आ गया और फिर प्रोफेसर रज़ा ये सुन के बेहद हैरान हुआ कि वो अली इमरान रामीस के बारे में बहुत कुछ जानता है।
وہ پروفیسر رضا کو ساتھ لے کر ایک عظیم الشان بلڈنگ میں گیا جہاں ایک قوی ہیکل افریقی جس کا نام جوزف تھا، اس نے علی عمران کے کہنے پر افریقی کے کسی وش ڈاکٹر مومو کی روح سے رابطہ قائم کیا، اور اس روح نے اس جوزف کو بتایا کہ لاہوشہ کی روح کو نادیدہ جہانوں سے نکال دیا گیا ہے اور دنیا کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اس عمران نے پروفیسر رضا کو سمجھایا کہ اگر اس نے رامز کو تلاش کیا تو لاہوشہ کی روح اسے دوبارہ اس سے حاصل کر کے نادیدہ جہانوں سے رابطہ قائم کرے گی اور دنیا خطرے کی زد میں آ جائے گی۔ پروفیسر رضا کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ انتہائی معصوم ذہن کا آدمی ہے۔ اس نے علی عمران کی بات پر یقین کر لیا ہے اور رامز کی تلاش بند کر دی ہے۔ ولکی نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، او یہ تو واقعی انتہائی پریشان کن خبر ہے، بڑی مشکل سے ہم نے پروفیسر رضا کو اس کام کے لیے رضامند کیا تھا، مگر یہ علی عمران کون ہے؟ اسے اس سارے سلسلے کے بارے میں کیسے معلومات ہے؟ یہ تو تم نے انتہائی عجیب بات سنائی ہے۔ پروفیسر البرٹ کے لہجے میں شدید پریشانی تھی۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں پروفیسر، آپ بہتر جانتے ہیں۔ ولکی نے مودبانہ لہجے میں کہا، مجھے معلوم کرنا ہوگا، پروفیسر البرٹ نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے کرسی کی پشت سے سر ٹکا کر آنکھیں بند کر لی۔ اس کے چہرے کے عضلات آہستہ آہستہ پھڑکنے لگے، پھر اس پھڑپڑاہٹ میں کافی تیزی آ گئی۔ کمرے کی چھت سے نکلنے والی روشنی آہستہ آہستہ مدھم پڑتی چلی گئی۔ کمرے کی چھت سے نکلنے والی روشنی آہستہ آہستہ مدھم پڑتی چلی گئی۔ ولکی سر جھکائے خاموش بیٹھا ہوا تھا۔ روشنی مدھم پڑتے پڑتے اس قدر مدھم ہو گئی کہ اب کمرے میں صرف ان دونوں کے سائے ہی نظر آ رہے تھے۔ چند لمحوں بعد روشنی پھر تیز ہونا شروع ہو گئی، اور جب وہ پہلے جیسی پوزیشن پر آئی تو پروفیسر البرٹ نے بے اختیار آنکھیں کھول دی۔ حیرت انگیز، انتہائی حیرت انگیز! پروفیسر کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ اس کے چہرے پر بھی شدید ترین حیرت کے تاثرات موجود تھے۔ کیا ہوا پروفیسر؟ ولکی نے مودبانہ لہجے میں کہا، اس شخص کا ذہن انتہائی طاقتور ہے، میرا تمام علم بیکار ثابت ہوا ہے، میں اس کے ذہن کے اندر داخل ہی نہیں ہو سکا۔ چنانچہ میں نے لاکوش سے مدد چاہی، اور لاکوش کے مطابق یہ آدمی نہ صرف بلیک ورڈ کے بارے میں بہت کچھ جانتا ہے بلکہ اس کے پاس ایسا علم بھی موجود ہے جس کی مدد سے وہ بلیک ورڈ کے ہر حربے کو توڑ سکتا ہے۔ لاکوش نے مجھے بتایا ہے کہ اگر یہ شخص چاہے تو وہ رامز کو تلاش کر سکتا ہے۔ پروفیسر البرٹ نے جواب دیا، پھر پروفیسر اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ حیرت بھرے لہجے میں کہا، مجھے ہر صورت میں رامز چاہیے، اگر رامز میرے ہاتھ لگ جائے تو میرا رابطہ لاہوشہ کی روح سے ہو جائے گا، میں لاہوشہ کی روح کو مسحر کر کے بلیک ورڈ کا سب سے طاقتور انسان بن جاؤں گا، اور پھر میں آسانی سے پاکیشیا اور باقی مسلم ورلڈ کو تباہ و برباد کر سکوں گا۔ مجھے ہر صورت میں رامز چاہیے، ہر صورت میں۔ پروفیسر البرٹ نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا، پروفیسر آخر آپ پاکیشیا کو اتنی اہمیت کیوں دیتے ہیں؟ وہ تو ایک غیر ترقی یافتہ، کمزور اور چھوٹا سا ملک ہے، جبکہ مسلم ورلڈ میں دوسرے بڑے بڑے ملک موجود ہیں جو اس سے کہیں زیادہ طاقتور اور کہیں زیادہ باوسائل ہیں۔ ولکی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، تم اس بات کو نہیں سمجھتے ولکی، پاکیشیا مسلم ورلڈ کا لیڈر ہے، یہ دنیا کا وہ واحد ملک ہے جو مسلم نظریے پر قائم ہے۔ پاکیشیا ایک مختلف ملک ہے، اور مجھے علم ہے کہ جب تک پاکیشیا کا خاتمہ نہیں ہو جاتا تب تک یہودیوں کی عظیم سلطنت کے قیام کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ جیسے جیسے پاکیشیا ترقی کرتا جائے گا ویسے ویسے مسلم ورلڈ بھی طاقتور ہوتی چلی جائے گی، اور مسلم ورلڈ کے طاقتور ہونے کا مطلب ہے کہ یہودیوں کا غلبہ ختم ہوتا چلا جائے گا، اور پاکیشیا کو تباہ کرنے کے لیے رامز کی ضرورت ہے۔ پروفیسر البرٹ نے آہستہ آہستہ بولتے ہوئے کہا، کیوں نہ علی عمران کا خاتمہ کر دیا جائے؟ ولکی نے کہا، نہیں، ایسا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، میں نے لاکوش سے بات کی ہے، لاکوش کے مطابق ایسا ممکن نہیں ہے، بلکہ اس نے بتایا ہے کہ اگر علی عمران کو ہماری پلان کا علم ہو گیا تو پھر وہ ہمارے خاتمے کے لیے کام شروع کر دے گا، اور وہ اس قدر خطرناک شخص ہے کہ اس سے کچھ بعید نہیں کہ وہ ہمارا خاتمہ ہی کر دے۔ اس کے قبضے میں شاید روشنی کی قوتیں ہیں، ہاں یہ ہو سکتا ہے ہم اسے کسی طرح استعمال کر کے اسے رامز تلاش کرا کر حاصل کر لیں۔ پروفیسر البرٹ نے کہا، اوہ تو اب آپ اسے تلاش کرنا چاہتے ہیں، لیکن کس طرح؟ آپ تو خود کہہ رہے ہیں کہ وہ انتہائی خطرناک شخص ہے اور وہ ہمارا خاتمہ بھی کر سکتا ہے۔ ولکی نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، فکر مت کرو، بلیک ورڈ اب اتنی بھی کمزور اور بے بس نہیں ہے کہ ایک آدمی سے خوف زدہ ہو جائے۔ تم فی الحال جاؤ، مجھے اس سلسلے میں کچھ نادیدہ قوتوں سے مشورہ کرنا ہوگا، پھر میں تمہیں ہدایات دوں گا۔ پروفیسر البرٹ نے کہا، اس پروفیسر رضا کا کیا کرنا ہے؟ ولکی نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، اس سے ہر قسم کا رابطہ ختم کر دو۔ پروفیسر البرٹ نے جواب دیا، اور ولکی سر ہلاتا ہوا مڑا اور تیزی سے قدم اٹھاتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد پروفیسر البرٹ کرسی سے اٹھا اور کمرے کی اوپری دیوار میں موجود ایک دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے دروازہ کھولا،
اور دوسری طرف موجود ایک چھوٹے سے کمرے میں پہنچ گیا۔ اس کمرے کی دیواریں، چھت اور فرش پر گہرے سیاہ رنگ کا پینٹ کیا گیا تھا۔ پروفیسر البرٹ نے دروازہ بند کیا اور پھر سائیڈ پر موجود سفید بٹنوں کے ایک پینل پر سے اس نے یکے بعد دیگرے 2 بٹن پریس کر دیے۔ سرر کی تیز آواز کے ساتھ ہی دروازے پر سیاہ رنگ کی چادر سی گر گئی اور اس کے ساتھ ہی کمرے کی چھت سے سرخ رنگ کی ہلکی ہلکی روشنی نکلنے لگی۔ پروفیسر کمرے کے عین درمیان میں بچھی ہوئی سیاہ رنگ کی چادر پر آلتی مارتی مار کر بیٹھ گیا۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں اور منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنا شروع کر دی۔ کافی دیر تک وہ اسی طرح پڑھتا رہا کہ پھر اچانک سرخ روشنی جھماکے سے تیز ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہی سامنے والی دیوار پھٹ کر سائیڈوں میں ہٹ گئی اور اس میں پیدا ہونے والے خلا میں سے ایک انتہائی خوبصورت لڑکی اندر آ گئی۔ اس لڑکی کے جسم پر سیاہ رنگ کا لمبا سا لبادہ تھا، لیکن اس کے بازو عریاں تھے۔ اس کے چہرے کے نقش قدیم دور کی عورتوں جیسے تھے، ویسے دکھنے میں وہ بے حد حسین تھی۔ مجھے کیوں یاد کیا گیا ہے ڈاکٹر؟ لڑکی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرے سامنے بیٹھ جاؤ جیوتی، پروفیسر البرٹ نے آنکھیں کھول کر بھاری آواز میں کہا، اور لڑکی پروفیسر کے سامنے اس طرح بیٹھ گئی جیسے کوئی شاگرد استاد کے سامنے بیٹھتا ہے۔ حکم کرو پروفیسر، اس لڑکی نے اسی طرح مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ جیوتی، تمہیں معلوم ہے کہ میں کس پلان پر عمل کر رہا ہوں؟ پروفیسر البرٹ نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ جیوتی جانتی ہے پروفیسر، لڑکی نے اسی طرح مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا، اور تمہیں یقیناً اس بات کا بھی علم ہو گیا ہوگا کہ میرا پلان پاکیشا میں رہنے والے ایک شخص علی عمران کی وجہ سے ناکام ہو گیا ہے۔ پروفیسر البرٹ نے اس طرح سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ہاں پروفیسر، جیوتی کو علم ہو گیا ہے، جیوتی نے جواب دیا۔ دیکھو جیوتی، میں ہر صورت پاکیشا کو تباہ کرنا چاہتا ہوں، پروفیسر البرٹ نے کہا۔ ایسا مشکل ہے پروفیسر میں، جیوتی نے جواب دیا۔ وہ کیوں؟ پروفیسر نے چونک کر پوچھا۔ پروفیسر، پاکیشا پر نور کی عظیم طاقت کی خاص نظر ہے۔ یہ ملک ایسا خاص مقصد کے تحت وجود میں لایا گیا ہے، اور جیسے جیسے وقت گزرے گا اس ملک کے وجود میں لائے جانے کا مقصد پورا ہوتا چلا جائے گا۔ پاکیشا اپنے وجود کے ابتدائی دور سے گزر رہا ہے، اور پروفیسر آپ کو معلوم ہے کہ ابتدائی دور اندھیروں کا دور ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ اندھیرے چھٹتے جائیں گے اور وہاں روشنی پھیلتی چلی جائے گی، اور جیسے جیسے وقت گزرے گا پاکیشا روشن ہوتا چلا جائے گا، اور ایک وقت آئے گا پاکیشا پوری دنیا کے لیے روشنی کا مینار بن جائے گا۔ یہ طے شدہ حقیقت ہے کہ جسے کسی صورت بھی ختم نہیں کیا جا سکتا، جیوتی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تم نے جو کچھ بھی بتایا ہے اس کا مجھے علم ہے، اسی لیے میں تو اس پلان پر عمل کر رہا ہوں کہ روشنی کی طرف بڑھتے ہوئے پاکیشا پر ایسے اندھیرے مسلط کر دیے جائیں کہ وہ کبھی بھی ان اندھیروں سے نکل نہ سکے۔ اگر میرا پلان کامیاب ہو جاتا، پروفیسر رضا رامیش کو پاکیشا میں ڈھونڈ نکالتا اور وہ مجھ تک پہنچ جاتا تو اس کی مدد سے میں پاکیشا پر انتہائی گہرے اندھیرے ہمیشہ ہمیشہ مسلط کر دیتا۔ لیکن اس علی عمران نے میرا یہ پلان ناکام بنا دیا ہے۔ لیکن مجھے بتایا گیا ہے کہ عمران آسانی سے رامیز کو حاصل کر سکتا ہے۔ میں اب اس عمران کو استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے بتاؤ کہ مجھے اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے۔ کوئی مشورہ دو، ایسا مشورہ کہ جس کی مدد سے میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں، پروفیسر البرٹ نے پرزور لہجے میں کہا۔ آپ نے درست سوچا ہے پروفیسر، اس عمران کو واقعی استعمال کیا جا سکتا ہے، جیوتی نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا۔ کس طرح؟ یہی تو میں جاننا چاہتا ہوں، پروفیسر البرٹ نے چونک کر اشتیاق بھرے لہجے میں کہا۔ آپ کو اچھی طرح معلوم ہے پروفیسر کہ دولت اور عورت دو ایسی طاقتیں ہیں کہ اگر انہیں محسوس انداز میں استعمال کیا جائے تو اس سے ہر ناممکن کام کو ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ آپ عمران کے خلاف ان طاقتوں کو استعمال کریں، آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا، جیوتی نے کہا۔ نہیں، میں نے معلوم کر لیا ہے کہ عمران کو نہ کوئی عورت متاثر کر سکتی ہے اور نہ دولت۔ کوئی اور ترکیب بتاؤ، کوئی قابل عمل ترکیب، پروفیسر البرٹ نے کہا۔ تو پھر اور تو کوئی صورت میرے علم میں نہیں آ رہی، جیوتی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ سنو جیوتی، تم سیاہ دلدل میں واقعی بلیک ورڈ کے اس معبد کی پجارن ہو جسے بلیک ورڈ کا مرکز سمجھا جاتا ہے، اس لیے تم اگر خود عمران پر کام کرو تو تم یقیناً کامیاب ہو سکتی ہو، پروفیسر البرٹ نے کہا۔ میں بلیک ورڈ کے لیے ہر کام کر سکتی ہوں پروفیسر، لیکن اس کے لیے مجھے خصوصی ریاضت کرنی پڑے گی، کیونکہ میں اس وقت جس حالت میں ہوں روشنی کی ایک کرن بھی میرے وجود کو ختم کر سکتی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو میں کسی عورت پر اپنا اثر ڈال کر یہ کام کرا سکتی ہوں، جیوتی نے کہا۔ نہیں جیوتی، یہ انتہائی کٹھن کام ہے، یہ کسی عام عورت کے بس کا روگ ہی نہیں ہے، یہ کام صرف تم ہی کر سکتی ہو اور تمہیں کرنا ہوگا، پروفیسر البرٹ نے اصرار بھرے لہجے میں کہا۔ تو جیوتی مسکرا دی۔ ٹھیک ہے پروفیسر، اگر آپ کا حکم ہے تو میں ضرور کروں گی، مجھے اس کے لیے 15 راتوں کی مہلت چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ بھی پاکیشا جائیں اور وہاں خفیہ طور پر بلیک ڈیول کا معبد قائم کریں تاکہ اس عمران کو اس معبد میں لے جا کر اس کے ذہن کو کنٹرول کیا جا سکے۔
तभी उससे ये काम लिया जा सकता है। ज्योति ने जवाब दिया, मैं वहाँ ज़रूर जाऊँगा और तुमसे पहले पहुँचकर वहाँ ब्लैक ड्यूल का मोहब्बत कायम करूँगा। प्रोफेसर अल्बर्ट ने मुसरत भरे लहजे में कहा, ठीक है, फिर मुझे इजाज़त। ज्योति ने उठते हुए कहा, हाँ तुम जाओ, अब तुम्हारी और मेरी मुलाकात वहीं पाकिस्तान में ही होगी। प्रोफेसर अल्बर्ट ने कहा और ज्योति उठकर मुड़ी और दीवार के उस हला में गायब हो गई। उसके साथ ही दीवार बराबर हो गई और छत से निकलने वाली तेज़ रोशनी दोबारा मद्धम पड़ गई और प्रोफेसर अल्बर्ट ने इत्मीनान भरा एक सांस लिया और उठकर खड़ा हो गया। अब कामयाबी यकीनी है, इमरान चाहे कितना ही ताकतवर और खतरनाक क्यों ना हो, ज्योति का मुकाबला बहरहाल नहीं कर सकता। प्रोफेसर अल्बर्ट ने बड़बड़ाते हुए कहा तो सड़क की तेज़ आवाज़ के साथ ही दरवाजे पर मौजूद चादर गायब हो गई और प्रोफेसर अल्बर्ट दरवाज़ा खोलकर वापस उसी पहले वाले कमरे में पहुंच गया। वहां पहुंचकर वो दोबारा अपनी कुर्सी पर बैठा और उसके साथ ही उसने आहिस्ता से ताली बजाई तो दरवाज़ा खुला और एक नौजवान लड़की अंदर आ गई। को मेरे पास भेजो फ़ौरन, प्रोफेसर अल्बर्ट ने कहा और लड़की खामोशी से वापस मुड़ गई। 10 मिनट बाद दरवाज़ा खुला और एक इंतहाई खूबसूरत और नौजवान लड़की अंदर दाखिल हुई, जिसके जिस्म पर तकरीबन नीम अरियां लिबास था। मुझे याद किया है आपने प्रोफेसर, उस लड़की ने इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा। अनाकी, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, प्रोफेसर अल्बर्ट ने मुस्कुराते हुए कहा। हुक्म करें आका, अनाकी को तो आपकी अदना कनीज़ है, लड़की ने सर झुकाते हुए जवाब दिया। बैठो अनाकी और मेरी बात गौर से सुनो, प्रोफेसर अल्बर्ट ने कहा और अनाकी उसके सामने कुर्सी पर बैठ गई। उसके चेहरे पर इश्तियाक नुमाया था। पाकिस्तान में एक आदमी है जिसका नाम अली इमरान है। उस शख्स ने मेरा बहुत बड़ा प्लान नाकाम कर दिया है, लेकिन अब मैं उस अली इमरान को इस्तेमाल करके अपना मकसद हासिल करना चाहता हूँ। उसकी तस्वीर के लिए मैंने ज्योति को राज़ी कर लिया है। ज्योति उसे तस्वीर करेगी, लेकिन ज्योति का कहना है कि वो उस सूरत में वहाँ काम कर सकती है कि अगर वहाँ ब्लैक डेविल का मोबित कायम किया जाए। तुम इस काम की माहिर हो, तुम ऐसा करो कि फ़ौरन पाकिस्तान रवाना हो जाओ और वहाँ कोई मुनासिब जगह तलाश करके ब्लैक डेविल का मोबित कायम करो। तमाम ब्लैक पावर्स को अपने हमला ले जाओ। जब ये काम हो जाए तो मुझे इत्ला दो, फिर मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा, प्रोफेसर अल्बर्ट ने कहा। प्रोफेसर, जैसे आपका हुक्म, लेकिन आप जैसी शख्सियत जिस आदमी से इस कदर मरऊब है वो यकीनन कोई आम आदमी नहीं हो सकता, और ख़ास तौर पर जब आप ज्योति को उसके खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हो। लेकिन एक बात का जायज़ा ले लें प्रोफेसर, अगर उस आदमी का ताल्लुक रोशनी की दुनिया से ज़्यादा करीबी हुआ तो ज्योति उसके खिलाफ काम न कर सकेगी, क्योंकि ज्योति बहरहाल एक कुव्वत है, मेरी तरह इंसान नहीं है। इंतहाई संजीदा लहजे में जवाब देते हुए कहा, तुम क्या कहना चाहती हो? प्रोफेसर अल्बर्ट ने चौंक कर कहा, मेरा ख्याल है कि आप ज्योति की बजाय मुझे उस इमरान पर काम करने दें। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि आपको मायूसी नहीं होगी। अनाकी ने बड़े बाएतमाद लहजे में कहा, लेकिन मैं ज्योति से बात कर चुका हूँ, प्रोफेसर अल्बर्ट ने होंठ बीचते हुए कहा। फिक्र ना करें, मैं ज्योति से खुद ही बात कर लूँगी, आप उसकी फ़िक्र ना करें, अनाकी ने जवाब देते हुए कहा। ओके, तुम भी ज्योति से कम नहीं हो, खुद ही ज्योति से मिलकर प्लान तय कर लो। मुझे बहरहाल अपना मकसद हासिल करना है किसी तरह भी। प्रोफेसर अल्बर्ट ने कहा, आप बेफिक्र रहें, आपका काम हो जाएगा, ये मेरा वादा है। अनाकी ने कुर्सी से उठते हुए कहा, लेकिन बहरहाल ब्लैक डेविल का मोबित वहाँ ज़रूर कायम करना है। प्रोफेसर अल्बर्ट ने कहा, यस प्रोफेसर, वो हो जाएगा, आप बेफिक्र रहें, अनाकी ने जवाब दिया और मुड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ गई और प्रोफेसर अल्बर्ट ने इत्मीनान भरा सांस लिया। इमरान ने कार एक दरमियानी दर्जे की कोठी के गेट पर रोकी और फिर नीचे उतरकर उसने स्टोन पर मौजूद कॉल बेल का बटन प्रेस कर दिया। स्टोन पर डॉक्टर बशारत की नेम प्लेट मौजूद थी। चंद लम्हों बाद कोठी का साइड फाटक खुला और एक अधेड़ उम्र आदमी बाहर आ गया। अस्सलामुअलैकुम बाबा तालिब, आप कैसे हैं? इमरान ने बड़े अदब से सलाम करते हुए कहा। ओ इमरान बेटे आप, वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो, अल्लाह ताला हर मैदान में सुरखरू रखे। बड़े तवील अरसे बाद आना हुआ है, डॉक्टर साहब कई बार आपको याद कर चुके हैं। एक अधेड़ उम्र आदमी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बस बाबा कुछ काम ही ऐसे पड़ जाते हैं कि आना नहीं हो सकता। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं फाटक खोलता हूँ, बाबा तालिब ने कहा और वापस मुड़ गया। इमरान को मुड़कर दोबारा ड्राइविंग सीट पर आकर बैठना पड़ा। चंद लम्हों बाद बड़ा फाटक खुल गया और इमरान कार अंदर पोर्च में ले गया, जहां एक पुराने मॉडल की कार पहले से मौजूद थी। इमरान ने उस कार के साथ ही अपनी कार रोकी और फिर नीचे उतरकर वो बरामदे की तरफ बढ़ गया। उसे चूंकि मालूम था कि डॉक्टर बशारत यहाँ बाबा तालिब के साथ अकेले रहते हैं और उसे डॉक्टर बशारत के कमरे का भी इल्म था, इसलिए वो बगैर किसी रहनुमाई के उसके कमरे की तरफ बढ़ता गया। कमरे का दरवाज़ा बंद था। इमरान ने आहिस्ता से दरवाजे पर दस्तक दी। आ जाओ इमरान बेटे। अंदर से एक मुसरत भरी आवाज़ सुनाई दी और इमरान ने दरवाजे पर दबाव डाला तो वो खुलता चला गया।
علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عمران نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ کمرہ بڑے خوبصورت لیکن سادہ انداز میں سجا ہوا تھا۔ ڈاکٹر بشارت بھی ادھیڑ عمر آدمی تھے لیکن وہ نابینا تھے۔ انہوں نے آنکھوں پر سیاہ چشمہ لگایا ہوا تھا اور وہ ایک آرام کرسی پر نیم دراز تھے۔ ان کے جسم پر صاف ستھرا لباس تھا۔ کمرے کے فرش پر دبیز ایرانی قالین بچھا ہوا تھا۔ وعلیکم السلام۔ آؤ بیٹھو عمران بیٹے، بڑے دنوں بعد چکر لگایا ہے، ڈاکٹر بشارت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ شاید تکلفاً بڑے دن کہہ رہے ہیں، اگر زیادہ دن ہو جاتے تو کم از کم آپ میرے قدموں کی آواز سے مجھے نہ پہچان سکتے۔ عمران نے سامنے موجود کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ تم صرف قدموں کی آواز کی بات کر رہے ہو، تم کار بیل بجاتے ہو تو مجھے پتہ لگ جاتا ہے کہ عمران بیٹا آیا ہے، ڈاکٹر بشارت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آج تو کم از کم محبت کے زور پر نہیں آئے تم، آج تو تمہیں پروفیسر رضا کی وجہ سے آنا پڑا ہے، ڈاکٹر بشارت نے کہا تو عمران بے اختیار چونک پڑا۔ کیا مطلب، کیا آپ نے اب نجوم سیکھ لیا ہے؟ عمران نے حیران ہوتے ہوئے کہا تو ڈاکٹر بشارت بے اختیار ہنس پڑے۔ بینائی رہ جاتی تو شاید نجوم بھی سیکھ لیتا، مجھے اس علم سے بھی خاصی دلچسپی رہی ہے، لیکن نابینا ہونے کی وجہ سے نجوم کو میرا مطلب ہے ستاروں کو نہ دیکھ سکتا ہوں اور نہ ذائچہ بنا اور پڑھ سکتا ہوں، ڈاکٹر بشارت نے مسکراتے ہوئے کہا۔